Welcome to my YouTube channel मदनी तालीमात. Please subscribe and press the bell icon for more videos. आज की वीडियो में आपको नमाज ईद उल फितर अदा करने का प्रैक्टिकल तरीका बताऊंगा। मैं इंशाल्लाह इमामत करूंगा और ये भाई मुक्तदी होंगे। तो बहुत सारे लोग जो है वो गलतफहमियों का शिकार रहते हैं, बिलखुसूस वो जिसमें ज़ायद तकबीरें पढ़ी जाती हैं और कब कब मुक्तदी ने खामोश रहना है, कब कब कुछ मुक्तदी ने पढ़ना है जब इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहा हो, ये भी साथ साथ में बताता जाऊंगा। ठीक है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, आज की वीडियो में आपको नमाज ईद उल फितर अदा करने का प्रैक्टिकल तरीका बताऊंगा। और चूँकि इस नमाज के लिए जमात यानी इस नमाज को बाजमात अदा करना ये शर्त है, ये जमात के साथ ही अदा होगी, अकेले ही अदा नहीं हो सकती, ये बाजमात ही नमाज ईद उल फितर अदा करेंगे तो होगी। तो इंशाल्लाह हम आपको बाजमात नमाज फितर जो है वो अदा करके दिखाएंगे। मैं इंशाल्लाह इमामत करूँगा और ये भाई मुक्तदी होंगे। तो आज इस वीडियो को आपने मुकम्मल वाच करना है, चूँकि माह रमज़ान मुबारक बिल्कुल इख्तिताम के करीब है। अगर 30 रोज़े पूरे हुए तो 21 मार्च बरोज़ हफ्ता वो नमाज ईद उल फितर होगी, इंशाल्लाह ईद का दिन होगा। और अगर 29 रोज़े हुए तो 20 मार्च को जुमा के दिन वो जो है ईद का दिन होगा। अल्लाह करे 30 पूरे रोज़े हों। ठीक है जी। तो बहरहाल इख्तिताम के करीब है माह रमज़ान मुबारक। तो माह रमज़ान मुबारक के इख्तिताम पर ईद के दिन नमाज ईद उल फितर अदा करनी होती है। इसमें बहुत सारे लोग जो है वो गलतफहमियों का शिकार रहते हैं, बिलखुसूस वो जिसमें ज़ायद तकबीरें पढ़ी जाती हैं। मैंने देखा है, चूँकि मैं ख़ुद भी वो नमाज ईद उल फितर अदा वो जमात करवाता हूँ, बाजमात हम अल्हम्दुलिल्लाह नमाज ईद उल फितर में पढ़ाता हूँ। तो इसमें जो है बहुत सारे लोग वो क्या करते हैं, जब तकबीरात पढ़ी जाती हैं तो फिर वो एक दूसरे को देख रहे होते हैं, कुछ अल्लाहु अकबर कहकर रुकू में चले जाते हैं। ठीक है ना। तो आपने ये गलतियाँ नहीं करनी। आज ये वीडियो पूरी देखेंगे तो इंशाल्लाह आपको मुकम्मल इसका जो है बिल्कुल आसान करके मैं आपको तरीका समझाऊंगा और आप इंशाल्लाह ये नीयत से लेकर सलाम फेरने तक ये मुकम्मल प्रैक्टिकल तरीका यानी आपको पढ़ के दिखाऊंगा कि आपने नमाज ईद उल फितर बाजमात किस तरह से अदा करनी है। ठीक है जी। सबसे पहले नीयत याद रखें। नीयत जो है दिल की पुख्ता इरादे को कहते हैं। ज़ुबान से अल्फाज का कहना ये कोई फ़र्ज़ वाजिब नहीं है, मुस्तहब है। और ज़ुबान से अगर फिर भी आप अल्फाज कहना चाहते हैं तो इस तरह कहें कि 2 रकात नमाज ईद उल फितर अदा करता हूँ या करती हूँ। अगर ख़वातीन के लिए भी किसी ईदगाह में जो है वो बापर्दा एहतमाम है, वो जो उलमाए किराम ने शराइत बयान की हैं वो ख़वातीन वो शराइत पूरी करें और कोई इस तरह का वो जगह बनी हो जहाँ बापर्दा एहतमाम हो और ख़वातीन ईदगाह में नमाज अदा करनी ही हो बाजमात इमाम के पीछे नमाज ईद उल फितर, तो वो फिर इस तरह नियत करेंगी। ठीक है जी। कि 2 रकात नमाज ईद उल फितर अदा करता हूँ या करती हूँ 6 ज़ायद तकबीरों के मुँह तरफ किबला शरीफ और पीछे से इमाम के। ठीक है जी। उसके बाद क्या कुछ करना है, तकबीरात कब कब पढ़नी है और पहली रकत में कब पढ़नी है, दूसरी रकत में कब पढ़नी है और हाथ बांधने हैं या छोड़ने हैं, कब बांधने हैं, कौन सी तकबीर पर हाथ बांधने हैं, कौन सी तकबीर पर हाथ छोड़ने हैं, ये मुकम्मल तफसील बिल्कुल आसान करके आपको समझाने जा रहा हूँ। चलिए जी। ये हमारे भाई मुक्तदी होंगे और मैं इमामत करूँगा। ठीक है जी। नियत आपने समाअत फरमा ली, अब तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करेंगे। ठीक है जी। सबसे पहले हम तकबीर तहरीमा कहेंगे। नियत आपने समाअत फरमा ली है। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। इसमें एक बात याद रखिएगा, कभी भी इमाम से पहले जो है वो तकबीर तहरीमा न कहिएगा। अगर आपने इमाम से पहले ही तकबीर तहरीमा कह ली तो आपकी नमाज ही शुरू नहीं होगी। यानी जब इमाम की तकबीर ख़त्म हो तो उसके बाद ही आपकी तकबीर जो है वो तकबीर तहरीमा ख़त्म होनी चाहिए। ठीक है जी। अब तकबीर तहरीमा कह ली तो इमाम साहब भी सना पढ़ेंगे। ठीक है जी। और मुक्तदी भी सना पढ़ेगा। सना यानी सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक। ये मुक्तदी भी पढ़ेगा और इमाम भी, दोनों ही आहिस्ता आवाज़ से पढ़ेंगे। ठीक है जी। जब ये पढ़ ली दोनों ने तो अब जो है इमाम साहब तकबीरात लगाएंगे। ठीक है जी। और साथ साथ पीछे पीछे मुक्तदी ने भी तकबीर लगानी है। ठीक है जी। किस तरह तकबीर लगानी है, जब सना पढ़ ली वला इलाहा गैरुक तक तो उसके बाद इमाम साहब कहेंगे अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हाथ छोड़ देंगे। ठीक है जी। फिर अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। फिर इस तरह हाथ छोड़ देंगे। फिर तीसरी तकबीर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। और हाथ बांध लेंगे। ठीक है जी। यानी तीसरी तकबीर पर हमने हाथ बांध लेने हैं, मुक्तदी ने भी और इमाम ने भी। अब मुक्तदी जो है वो अब
خاموش رہے گا، وہ خاموشی کے ساتھ قرات سنے گا، کیونکہ قرآن پاک میں حکم ہے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، جب قرآن پڑھا جائے تو خاموشی سے کان لگا کر سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اور ویسے بھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک ہے مایا کہ امام کی جو قرات ہے وہ مقتدی کی قرات ہے، تو اب مقتدی نے خاموش رہنا ہے، اس نے خاموشی کے ساتھ قرات سننی ہے۔ امام جو ہے وہ آہستہ آواز سے تعوذ اور تسمیہ پڑھے گا، اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھے گا، ساتھ سورت ملائے گا۔ آگے کیا طریقہ ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ امام صاحب آہستہ آواز سے یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، آگے پھر وہ اونچی آواز سے سورہ فاتحہ پڑھیں گے۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ آگے امام صاحب کوئی سورت ملائیں گے، ٹھیک ہے جی، آہستہ آواز سے بسم اللہ پڑھیں گے اور ساتھ سورت ملائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا، یعنی سورہ فاتحہ کے بعد جب سورت ملائی تو اس کے بعد امام صاحب بھی رکوع میں جائیں گے اور مقتدی بھی رکوع میں جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ اللہ اکبر، یعنی مقتدی بھی اللہ اکبر کہے گا اور امام صاحب بھی اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں جائیں گے، پہلے امام صاحب جائیں گے، مقتدی پیچھے پیچھے، ٹھیک ہے جی۔ اب جو رکوع میں تسبیح پڑھی جاتی ہے وہ امام صاحب بھی پڑھیں گے اور مقتدی بھی پڑھے گا۔ سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم، یہ کم از کم 3 مرتبہ یا 5 مرتبہ 7 مرتبہ، جب تک امام صاحب اٹھ نہیں جاتے آپ پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی، لیکن کم از کم 3 مرتبہ ضرور پڑھیں گے۔ اب جب رکوع و تسبیحات پڑھ لی تو امام صاحب سمع اللہ لمن حمیدہ کہیں گے، مقتدی نے یہ نہیں کہنا بلکہ مقتدی کہے گا اللہم ربنا ولک الحمد، ٹھیک ہے جی۔ سمع اللہ لمن حمیدہ، ربنا ولك الحمد. اب اس میں بھی یاد رکھیے گا، بعض لوگ کہتے ہیں ربنا ولک الحمد، بعض لوگ کہتے ہیں اللہم ربنا ولک الحمد، بعض لوگ کہتے ہیں ربنا لک الحمد، یہ تینوں صیغے درست ہیں، لیکن جو افضل ہے وہ ہے اللہم ربنا ولک الحمد، باقی آپ کو جو بھی آسان ہو وہ آپ کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ جب یہ کہہ لیا اس کے بعد امام صاحب بھی اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جائیں گے، مقتدی بھی اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جائے گا۔ اللہ اکبر، اور اب جو سجدے والی تسبیح ہے وہ مقتدی بھی پڑھے گا اور مقتدی اور امام بھی، ٹھیک ہے جی۔ سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی، اب یہ جو سجدے والی تسبیح ہے یہ بھی کم از کم 3 مرتبہ، باقی آپ اس سے زائد پڑھ سکتے ہیں، 5 مرتبہ 7 مرتبہ، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کر اٹھیں گے امام صاحب بھی اور مقتدی بھی اللہ اکبر کہہ کر سجدے سے اٹھیں گے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر. اب اللہ اکبر کہہ کر دوبارہ دوسرے سجدے میں جائیں گے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر. اب پھر وہی سجدے والی تسبیح سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی، یہ مقتدی نے بھی پڑھنی ہے امام نے بھی، ٹھیک ہے جی۔ یہ پڑھ کے اللہ اکبر کہہ کر دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے اور مقتدی نے بھی اللہ اکبر کہنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر. اب سب سے پہلے امام صاحب جو ہیں وہ بسم اللہ شریف پڑھیں گے، ٹھیک ہے جی، اور مقتدی جو ہے وہ اب خاموشی کے ساتھ قرات سنے گا، ٹھیک ہے جی۔ اور امام صاحب پھر اونچی آواز سے سورہ فاتحہ پڑھیں گے، اور تکبیرات کب پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ اب دوسری رکعت میں جو ساتھ وہ تکبیرات ملائی جاتی ہیں وہ کب ملانی ہے وہ بھی آپ نے توجہ سے سمجھنا ہے اس بات کو، ٹھیک ہے جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آگے سورہ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ جب دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھ لی، ساتھ سورت ملا لی امام صاحب نے، تو اب ساتھ
جو ہے وہ تکبیرات 3 لگائی جائیں گی، ٹھیک ہے جی، مقتدی نے بھی لگانی ہے اور امام نے بھی، پہلے امام صاحب لگائیں گے، پیچھے پیچھے مقتدی، جب صورت ملا لی اس کے بعد اللہ اکبر، الله أكبر ہاتھ چھوڑ دیں گے، پھر اللہ اکبر، الله أكبر پھر ہاتھ چھوڑ دیں گے، پھر تیسری تکبیر اللہ اکبر، الله أكبر اور اب جب 3 تکبیریں لگا لیں تو پھر اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں چلے جائیں گے امام صاحب بھی اور مقتدی بھی، اللہ اکبر۔ الله أكبر اب وہی طریقہ امام صاحب بھی رکوع والی تسبیحات پڑھیں گے، مقتدی بھی پڑھے گا، پھر اس کے بعد جو ہے سمع اللہ لمن حمدہ امام صاحب کہیں گے، مقتدی اللہم ربنا ولک الحمد کہے گا، ٹھیک ہے جی، سمع اللہ لمن حمدہ، ربنا ولك الحمد اس کے بعد پھر 2 سجدے کریں گے، ٹھیک ہے جی، اور پھر اتحیات میں بیٹھیں گے، سجدوں والی تسبیحات مقتدی نے بھی پڑھنی ہے، امام نے بھی پڑھنی ہے، ٹھیک ہے جی، اتحیات میں تشہد، درود شریف اور دعائے معصورہ، ٹھیک ہے جی، یہ مقتدی نے بھی پڑھنا ہے اور امام بھی پڑھے گا، ٹھیک ہے، اس کے بعد امام صاحب دائیں بائیں سلام پھیریں گے اور مقتدی بھی دائیں بائیں سلام پھیر دے گا پیچھے پیچھے۔ تو یہ ہے نماز عید الفطر ادا کرنے کا باجماعت پریکٹیکل طریقہ۔ امید ہے اب آپ سمجھ گئے ہوں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔